अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं, आपका दिन अच्छा गुज़र रहा है और बाकी का भी दिन बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छा गुज़रे। हमारी ये दुआ है आप जहाँ रहें, खुश रहें, जिस काम में हाथ डालें वो मिट्टी भी सोना बन जाए, ये हमारी दुआ है। अल्लाह ताला की ज़ात आपको खुश रखे। वीलॉग की तरफ जाने से पहले आपसे जो रिक्वेस्ट करते हैं वो ये है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, लाइक करें और जो कमेंट्स हैं वो आपके बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उनसे बहुत सीखने को मिलता है। फेसबुक पेज को भी फॉलो करें और वहां पे भी कमेंट करना ना भूलें। दोस्तों, इमरान खान की मुश्किलात कम नहीं हो रही, दिन ब दिन बढ़ रही हैं। हर घंटे के बाद कोई नई परेशानी आ जाती है और इन सब का जिम्मेदार इमरान खान है। यानी वो जराइम इमरान खान ने किए हैं जिनका बोझ अब इसे अकेले को ही उठाना पड़ेगा। इमरान खान के तमाम प्यादे सारा बोझ अपने मालिक पर डालते जा रहे हैं, क्योंकि मालिक की अपनी आदत भी यही रही है। वो एहसान फरामोशी में सबका पत्ता काटता रहा और इस वक्त का पत्ता इसका कट रहा है। अब इसमें तो मेरे ख्याल में कोई दूसरी दो राय नहीं है ना कि इमरान खान साहब के क्रेडिट पर कोई एक भी बंदा ऐसा नहीं है जिसके साथ उसने वफा की हो, और इमरान खान के क्रेडिट पर हजारों की तादाद में लोग हैं जिसके साथ उसने धोखा, फ्रॉड या उसको बुरे वक्त में या जब उससे काम निकल गया ना छोड़े। लंबी चौड़ी फहरिस्त है, वो आप जहां से मर्जी शुरू कर ले, जहां पे मर्जी खत्म कर दें। पुराने शिकारों में पता नहीं कोई बीबियां, कोई बंदे, कोई बुढ़ियां, पता नहीं कौन कौन शामिल। नवे शिकारों के विच जाहिर है अब सियासतदानों से लेना देना है, तो नए शिकारों में सियासतदान जब उनसे काम निकलते हैं तो उनके साथ क्या करते हैं। जहांगीर तरीन से लेकर सबसे बड़ी बात, इक्तदार में लाने वाले जनरल बाजवा के साथ क्या किया इमरान खान ने, वो भी आपके सामने है। मेरे ख्याल में इस तरह तो शायद ही कोई करता हो जो हाल बाजवा का इमरान ने खान किया। गद्दार कहा, मीर जाफर कहा, मीर सादक कहा, जानवर कहा, आई डोंट नो क्या क्या कहा। ये मेरे ख्याल में वो तो एक पुरानी हिस्ट्री है, लेकिन याद आती है कि इमरान खान साहब एहसान फरामोशी में कोई अपना सानी नहीं रखते। इस वक्त एक और बड़ी डेवलपमेंट हो रही है, खबर आ रही है कि आजम खान इमरान खान के खिलाफ तोशा खाना और अलकादर ट्रस्ट में भी गवाही देगा। तोशा खाना अलकादर ट्रस्ट इमरान खान के लिए साइफर से भी ज्यादा खतरनाक केस है। यहां बदनवानी के बराह रास्त सबूत मौजूद हैं। आजम खान के हाथ से सब होता रहा, तो जब वो बोलेगा तो बचना नामुमकिन होगा। क्योंकि ये जो अलकादर ट्रस्ट और तोशा खाना है, इसमें वैसे तो ओपन और शट केस है, इसमें तो कोई इतनी दो राय नहीं है। सामने सामने सबूत है, सामने सामने करप्शन है। बुशरा बीबी की चाहे वो कॉल, ऑडियो कॉल पकड़ी जाए जिसमें वो मंगवा रही है, सामान आ रहा है, जा रहा है, चाहे इमरान खान साहब का जिस तरीके से तोशा खाना से तोहफे लेना, उसको लेके जाकर बेच कर दूसरे मुल्क में पैसे लेकर आना, उसमें से 2 4 10 लाख जमा करवा देना तोशा खाना में, ये मेरे ख्याल में इससे बड़ा ओपन शट केस कोई नहीं है। ये इमरान खान के गले की जरूर फंदा बनेगा, लेकिन इसमें जब आजम खान साहब गवाहियां देंगे तो फिर सबूत जो ऑलरेडी हैं उनको भी चार चांद लग जाएंगे, पर लग जाएंगे, पहिए लग जाएंगे, और सबूत ऐसे भागेंगे कि इमरान खान आगे आगे पीछे पीछे सबूत होंगे। तो मेरे ख्याल में इन दोनों केसों में जब आजम खान साहब बोलेंगे तो उस वक्त इमरान खान साहब के लिए बचना और भी मुश्किल हो जाएगा। कल इमरान खान ने मुतालबा किया था कि आजम खान एक ईमानदार आदमी है, जब तक वो अपने मुंह से नहीं बोलेगा मैं यकीन नहीं करूंगा। तो ये इमरान खान साहब जब वो मुंह से बोलेगा तो भी स्टोरियां सुना देंगे, इसके प्रेशर है, इसके बच्चों को डराया गया, इसको मारा गया, इसको पीटा गया। इमरान खान नई स्टोरियां सुनानी शुरू कर देगा। लेकिन मुझे लगता यह है कि इमरान खान की ये भी ख्वाहिश पूरी कर दी जाएगी। कल या आज आजम खान बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इमरान खान के काले करतूत कौम को बताएंगे। अभी तो असद उमर और शाह महमूद कुरैशी ने अपना बोझ इमरान खान पर डालना है, तब इमरान खान की आंखें मजीद खुलेंगी। दोनों को FIA ने 24 जुलाई को तलब कर रखा है। 25 जुलाई को इमरान खान को बुलाया उन्होंने साइफर केस में, और 24 को एक दिन पहले। अब इमरान खान उस वक्त तक टपता रहेगा, मरता रहेगा कि 24 को ये दोनों मेरे खिलाफ क्या बता के आते हैं। जाहिर है वो अपने आप पर मुद्दा तो डालेंगे नहीं, इतने बहादुर तो है नहीं, वो नून लीग वाले थोड़े ही है, शाहिदा खान अब्बासी थोड़ी है। वो कहेगा मिफ्ताह को तू बोल, जो किया शाहिदा खान ने किया तो निकल जा, ऐसा तो नहीं होगा ना। वो ये थोड़ी कहेंगे जी हमने किया, इमरान खान का कोई कसूर नहीं है, जो सजा देनी है असद उमर को दो या शाह महमूद कुरैशी को दो, इमरान खान का कोई कसूर नहीं है। नहीं, वो कहेंगे कि हमारा कोई कसूर नहीं है, हमने उस वक्त भी। वो शाह महमूद कुरैशी पागल कहता था कि पागल को समझाते हैं लेकिन उस पागल को समझ नहीं आती। आपको याद है जब वो PDM से मुज़ाकरात करते थे, शाह साहब तो कहते थे कि पागल को समझ नहीं आती। तो जिस पागल को समझ नहीं आती उस पागल के लिए वो अपना फ्यूचर क्यों खराब करेंगे शाह साहब, असद महमूद। और असद महमूद बोलेंगे, शाह साहब बोलेंगे, और उसके साथ फिर आजम खान बोलेगा, तो इमरान खान की जो चीखें हैं ना वो पता नहीं कहां कहां तक सुनाई देगी।
مشکلات کی بات کر رہے ہیں تو فیصل آباد پولیس نے عمران خان کے لاہور والے گھر زمان پارک پہنچی. عمران خان کو ایک اور جی آئی ٹی نے طلب کر رکھا ہے. 9 مئی کے واقعے میں فیصل آباد تھانہ سول لائن میں مقدمے درج میں عمران خان طلب کیا گیا تھا. فیصل آباد پولیس نے اہلکار کے نوٹس موصول کرانے زمان پر پہنچے. بہرحال اب نوٹس لیں یا نہ لیں منجی پوری ٹھکنی ہے. ڈیفینیٹ سول لائن تھانہ جو فیصل آباد میں مقدمہ درج ہے اس میں عمران خان تو طلب تو ہے ہی ہے. فیصل آباد میں عمران خان پر بہت سنگین نوعیت کا مقدمہ درج ہے. وہاں عمران خان کے کرندوں نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے دماد علی شاہی کے ہمراہ آئی ایس آئی کے دفتر پر حملہ کیا. حملہ کافی سنگین نوعیت کا ہے. بہت ساری انفارمیشن ہمارے پاس ہے لیکن ملکی مفاد میں یا بہت ساری چیزوں کا پردہ رکھتے ہوئے ہم اس پہ بات نہیں کرتے. لیکن وہ حملہ بہت ہی مطلب کہ اس پر بات نہ ہی کی جائے تو اچھا ہے. لیکن عمران خان کو وہاں پر بھی طلب کر لیا ہے. عمران خان کے خلاف مزید 2 گواہیوں نے بیان ریکارڈ کرا دیے ہیں. یہ بیان عمران خان کی سب سے پہلے جان نکالیں گے. سیاسی جان کی بات کر رہا ہوں, کچھ اور نہ سمجھ لیجئے گا. جی ہاں, آج توشہ خانہ فوجداری مقدمے میں عمران خان کے خلاف الیکشن کمیشن کے گواہوں کی گواہیاں ریکارڈ ہوئی ہیں. آج عمران خان کو طلب کیا گیا تھا لیکن مصروف پیش نہیں ہوئے کیونکہ جانتے تھے یہ کیس اصلی ہے اور اس میں معافی نہیں ملنی, یہاں پہ کوئی ایکسکیوز نہیں چلنی. اس لیے عمران خان صاحب جو نے وہ وہاں پر نہیں گئے. عمران خان کے وکلاء نے بہت کوشش کی آج بیان ریکارڈ نہ ہو لیکن طاہری حربے اب نہیں چلیں گے. جج صاحب نے خواجہ حارث کو ہی عمران خان کا پلیڈر مقرر کر کے بیان ریکارڈ کرایا ہے. یوں خواجہ حارث کی موجودگی میں بیان ریکارڈ ہوگا تاکہ کل کو اگر ایسی چیز ہو تو اس پہ وہ عمران خان صاحب یا ان کے وکلاء کو کوئی اعتراض نہ ہو. کیس کی مزید سماعت کل صبح 9 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہے. یہ کیس سب سے پہلے عمران خان کو جیل بھیجے گا اور نااہلی بھی کرائے گا. پی ٹی آئی کی انتشاری خواتین کی جب پیشی کا وقت آتا ہے ایک رات پہلے خوب مہم چلائی جاتی ہے انہیں رہا کر دیا جائے, یہ معصوم ہیں وغیرہ وغیرہ. کل رات بھی کچھ کرائے کے ٹٹو مہم چلا رہے تھے لیکن ناکام ہو گئے. انسداد دہشت گردی کی عدالت میں یاسمین راشد, خدیجہ شاہ سمیت دیگر خواتین ملزمان کے جوڈیشنل ریمانڈ میں توسیع کر دی گئی ہے. یاسمین راشد اور خدیجہ شاہ سمیت جو عورتیں ہیں وہ پتہ ہے آپ کو ان کے پاس ہے اور ان کی ابھی کیس ان پہ نہیں چل رہا لیکن ان کی جان بھی نہیں چھوٹ رہی. انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے شیر پاؤ پل پر اداروں کے خلاف تقاریر اور جلاؤ گھرا کے کیس میں یاسمین راشد کے جوڈیشنل ریمانڈ میں 11 دن کی توسیع کی ہے. عدالت نے جوڈیشنل ریمانڈ ختم ہونے کے بعد یاسمین راشد کو 31 جولائی کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا ہے. دوسری جانب انسداد دہشت گردی عدالت کی جج نے جناح ہاؤس اور جلاؤ گھراؤ کیس کی سماعت کی ہے اور خدیجہ شاہ, سنم جاوید سمیت دیگر کے جوڈیشنل ریمانڈ میں 11 دن کی توسیع کر دی ہے اور ملزمان کو 31 تاریخ کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا ہے. میرے خیال میں ان کے ساتھ جو ہے نا وہ کافی ڈھیلا برتاؤ کیا جا رہا ہے. یہ ان کو پیشیوں پہ پیشیاں دی جا رہی ہیں. ان کے خلاف اب فوجی مقدمات جو عدالتوں میں مقدمے چلنے شروع ہو جانے چاہیے. دیکھیں اگر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ عورتیں ہیں تو عورتیں بھی جرم کرتی ہیں نا, تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ عورتیں جرم کریں تو ان کو اس لیے سزا نہ دی جائے کہ وہ عورتیں ہیں. پوری دنیا میں اگر عورتیں ٹرک چلا رہی ہیں, پوری دنیا میں اگر عورتیں کمپنیاں چلا رہی ہیں, پوری دنیا میں اگر عورتیں ہر کام کر رہی ہیں تو پھر مجرم اگر ہیں تو ان کو سزا دینے میں رعایت کیوں برتنی چاہیے؟ کسی قسم کا کوئی لحاظ اس لیے نہیں کرنا چاہیے. یہ بات پاکستان کی سالمیت کی ہے اور ان عورتوں نے باقاعدہ بغاوت کی ہے اور بغاوت کرنے کی دعوت دی ہے. کسی بھی طرح سے ان کو معافی نہیں دی جا سکتی. تو کسی بھی طرح سے ان عورتوں پر اس بات کا رحم نہیں کھانا چاہیے کہ کوئی بوڑھی ہے, کوئی بیمار ہے, کوئی بچی ہے, کوئی چھوٹی ہے, کوئی وڈی ہے, سب کو رگڑا لگنا چاہیے اور فوجی عدالتوں لگنا چاہیے. آخر میں عمران خان کے لاڈلے مراد سعید کی بات کرتے ہیں. کچھ غیر تصدیق شدہ خبریں آ رہی ہیں کہ مراد سعید کو افغان بارڈر پر برقعے میں گرفتار ہوتے پکڑا گیا ہے. مراد سعید کسی فیملی کے ہمراہ فرار ہو رہا تھا, اس دوران پکڑا گیا لیکن خبر کی تاحال تصدیق ہونا باقی ہے. مراد سعید میں عمران خان کی جان ہے. جس دن پکڑا جائے گا بڑے راز کھلیں گے, خاص طور پر ارشد شریف قتل کے کیس میں جو انکشافات ہوں گے اس کے بارے میں آپ سوچ کر ہی دہل جائیں گے. کیونکہ ارشد شریف یہ مراد سعید بندہ ہے جس کے ساتھ آخری دم تک رابطے میں تھے. آخری دم تک جب رابطے میں تھے تو پھر ظاہر ہے ان کے پاس سارا کچھ ہوگا. اور وہ جو لیپ ٹاپ جس میں ارشد شریف کے سارے معاملات پڑے ہوئے ہیں وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ مراد سعید کے پاس ہے. اور پھر مراد سعید عمران خان کے کیا کیا قصے کہانیاں بتائے گا, پہلی دفعہ کب کہاں کیسے ملا, پھر کیسے محبت کیسے پیار ہوا اور کیسے پیار جو ہے وہ پتہ نہیں کس کس چیز میں بدل گیا. یہ سب کچھ سامنے آئے گا. آپ اپنا خیال رکھیں, مجھے اجازت دیں, لیکن اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور جو
بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں کہ عمران خان کی جان بچنی ہے یا نہیں بچنی، عمران خان کے گرد کتنا گھیرا تنگ کر گیا، اس پہ کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ خیال رکھیے۔